علیکم سنتا مشور باز باز سلام دے گا کور کوڑے نا مندیرا کھا ٹوکان آڑی باول جوڑیاں جن رہے اے سن 2000 حد ہے سال پہلا مہینہ مسی پہلا تاریخ ما مجال سا کنو کٹا علاقہ تیرا گلزار ہے ناڑی باول ہے میاں خان ال سکروتا کا محفل بھی گئے سنتن دا ویڈیو پڑھی ہے دا فرماش ہے حاجی فقیر محمد ہے محفل موجود ہے اور حاجی فقیر محمد طرف سنتن فرماش ہے سعودی عرب فرماش ہے منظور ہجانی یہ بعد از بعد واحد فرماش ہے اسماعیل عباد آباد فرماش ہے مصباح فرماش بعد از بعد نور جان فرماش ہے ہدایت حاجی بہار خان فرماش ہے بعد از بعد قادر فرماش بعد از بعد یقیدہ رکھنی ہے فرماش ہے خواجو ہے بعد از بعد بازو فرماش ہے روزی خان فرماش ہے بعد از بعد کڈی دے سن لے سعودی عرب فرماش ہے نیچو بعد از بعد فرماش ہے دومی دایرا سنتانی فرماش ہے مما ہے بعد از بعد او یکی دایرا سیبیا دا فرماش ہے الا بشیرانی ہے بعد از بعد علیو فرماش ہے علیو فرماش ہے بعد از بعد نیازم دا فرماش ہے نیازم دا بعد از بعد فرماش ہے غلاو فرماش ہے غلاو فرماش ہے ناری فوجی شیرانی بازا کے باغ فرماش ہیں سری عربی فرماش ہیں یکیدا گل بیگ فرماش بازا کے باغ مزاح اس کا مریضوں سکھ گا ہی یار نامی